آج کا سوال سورہ الانعام آیت نمبر 155 کے مطابق اللہ نے ہمیں قرآن کے سلسلے میں کیا حکم دیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، قرآن کو گھر کی سب سے اونچی جگہ پر رکھنا چاہیے، بی، قرآن کی اتباع یعنی اس پر عمل کرنا چاہیے اور تقوی اختیار کرنا چاہیے، سی، اپنے گلے میں یا دیوار پر لگانا چاہیے، ڈی، قرآن کو صرف خاص خاص موقع پر پڑھنا چاہیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الانعام آیت نمبر 151 سے 153 کے درمیان اللہ کے کتنے حکم ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، 10۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔